रहीम अज़ीज़ तलबा, लेक्चर शुरू करने से पहले आज मैं एक चीज़ की आपके सामने वजाहत करना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ कि ये जो वीडियो लेक्चर्स होते हैं ये यहाँ पर इस तरफ खड़े होकर आपके सामने जो लेक्चर दिए जाते हैं इसके कैमरे के उस जानिब भी बहुत सी एक्टिविटीज़ हो रही होती हैं। ये कैमरा वर्क कौन कर रहा है, ये कैमरा किसने पकड़ा है, ये फैसिलिटी जो इस वक्त मुझे आपको आप लोग सुन रहे हैं, ये सहूलत जो है इसमें मैं ख़ास तौर पर नाम लूँगा सर आदिल का, जो कि हमारे वाइस प्रिंसिपल हैं कॉलेज के। उनके ज़िम्मे है ये ज़िम्मेदारी। मुझे आज तक भी ये एहसास था, लेकिन कल एक वीडियो मुझे बनाने का इत्तेफाक हुआ तो मुझे मालूम हुआ कि इतनी देर कैमरा पकड़ कर खड़े रहना और उसको मुसलसल इस्तेमाल करते रहना ये कोई आसान अमल नहीं होता। क्लासेस देने के बाद इसको कंप्यूटर के ज़रिए आप तक पहुंचाना ये सारा सर आदिल के ज़िम्मे है। मैं ख़ुद भी उनका शुक्रगुज़ार हूं और तमाम वालिदैन और स्टूडेंट्स हमारे जितने भी हैं जो इस सहूलत से फ़ायदा उठा रहे हैं, मैं उनसे अपील करता हूं कि उनके लिए दुआ गो रहें, क्योंकि ये सहूलत हमें उनके ज़रिए हासिल हो रही है। अज़ीज़ तलबा, हमारा आज का लेक्चर जो है वो नहम के लिए है। ये उर्दू की क्लास है, गज़ल नंबर 1 हम पढ़ रहे हैं। मीर तकी मीर की ये गज़ल है। प्रीवियस हमारा ये लेक्चर जो था उसमें आपने शेर नंबर 1, 2, 3 और 4 पढ़ लिए थे। आज हमने शेर नंबर 5, 6 और 7 पढ़ना है। अज़ीज़ तलबा, शेर नंबर 5 है, हौसला शर्ते इश्क है वरना, हौसला शर्ते इश्क है वरना, बात का किसको ढब नहीं आता। सबसे पहले तो हम शर्ते इश्क की तरफ आते हैं कि शर्ते इश्क क्या है। शर्ते इश्क जो है वो किसे कहते हैं, पहले ये जानना ज़रूरी है कि इश्क क्या है। क्लास नहम के लिए इश्क का मानी मोहब्बत करना, महबूब से प्यार करना, ये काफ़ी है। जब महबूब से प्यार किया जाएगा तो इसकी भी शराइत होती हैं। हर चीज़ के लिए शराइत लागू होती हैं। कोई भी काम इंसान करता है तो उसके लिए शराइत होती हैं। शराइत क्या होती हैं? शराइत पाबंदियाँ होती हैं। शराइत से मुराद पाबंदियाँ हैं। आपको इश्क में भी पाबंदियाँ, इश्क में भी कानून, कायदे और असूल व ज़वाबित का ख्याल रखना पड़ेगा। अगर आप असूल व ज़वाबित, कायदे और कानून का ख्याल रखेंगे किसी भी काम में तो फिर आप उसमें कामयाबी से हमकिनार होंगे। इसलिए अगर इश्क है तो उसके भी कायदे कवानीन हैं। अब यहाँ पर शर्ते इश्क में एक कायदा बताया गया है और वो है हौसला। अब हम हौसला की तशरीह कर रहे हैं अजीज़ तुलबा। हौसला क्या है? सवालिया निशान। हौसला एक शर्ते इश्क है। हौसला कहते किसे हैं? हिम्मत से काम लेना, दलेरी से काम लेना, बर्दाश्त करना। अब ये यहाँ पर हौसला इस चीज़ के लिए है कि आप बर्दाश्त करें। क्या चीज़ बर्दाश्त करें? यकीनन महबूब मजालिम ढाएगा, वो बेवफाई करेगा, पिछले लेक्चर में भी मैंने बताया था, वो आप पर जुल्म, आशिक पर जुल्म करेगा। इन मजालिम को सहना और चुप रहना, ये क्या चीज़ है? ये हौसला है। ये हौसला क्या है? शर्ते इश्क है कि इश्क किया तो अब आपको इस पाबंदी, इसकी ये पाबंदी इख्तियार करनी पड़ेगी। इसकी पाबंदी कौन सी है? हौसला करें। अब आप मजालिम सहे, चुप रहें, उफ तक न करें, वरना। आप ये देखें मजीद आगे क्या है? वरना उससे और गौर करें इस बात पर। वरना क्या है? गौर करें, हौसले से काम ले रहा हूं वरना से मुराद यहाँ पे तनबीह की जा रही है। तनबीह की जा रही है कि मेरी चुप का मतलब कहीं गलत ना ले लिया जाए। गलत मतलब क्या होगा कि कहीं बात करना ही नहीं आती, बात करना नहीं आती, कहीं ये मतलब तो नहीं ले लिया जा रहा। कहते हैं वरना बात, ये वाली बात यहां से उठाइए, बात शिकवा करना, शिकायत करना, फरियाद करना या गिला करना, ये क्या है? किसको कहते हैं? हर किसी को शिकवा करने का तरीका आता है। हर एक को आता है। हर एक को रोना आता है, हर एक को फरियाद करना आता है, हर एक को बात करना आता है, हर किसी को। मगर यहाँ इससे मुराद कौन है? एक आशिक है। कहते हैं किसको? यानी मुझे यानी आशिक को ढब आता है, बात करने का ढब आता है, मुझे तरीका आता है, मुझे अंदाज आता है गुफ्तगू करने का, बात करने का तरीका मालूम है मुझे, और मैं शिकायत कर सकता हूँ, शिकायत करने का तरीका भी आता है।
عزیز طلبہ سوال یہ ہے، یہاں پر سوال یہ پیدا ہو رہا ہے، اگر طریقہ آتا ہے تو پھر خاموش کیوں ہے؟ تو شعر خود اس کا جواب ہے۔ کیا جواب ہے؟ شرط عشق کی پابندی کر رہا ہوں، میں شرط عشق کی پابندی کر رہا ہوں۔ کون سے شرط عشق کی؟ حوصلہ کی، حوصلے کی پابندی کر رہا ہوں، صبر سے برداشت سے کام لے رہا ہوں، ورنہ بات کرنے کا طریقہ مجھے آتا ہے۔ امید ہے عزیز طلبہ یہ شعر آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ ہم اس وقت شعر نمبر 6 پر ہیں۔ جی میں کیا کیا ہے اپنے اے ہمدم، جی میں کیا کیا ہے اپنے اے ہمدم، پر سخن تاب لب نہیں آتا۔ اے ہمدم، اے میرے دوست، اے میرے ساتھی، اے میرے یار، اے میرے محبوب، اور پھر اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں اے بھی لگایا ساتھ اور علامت ندا بھی لگایا ہے، بلانے کے لیے، پکارنے کے لیے، صدا دینے کے لیے، حالانکہ ایسے بھی ثابت ہو رہا ہے۔ تو اے میرے دوست، میں تمہیں اپنے جی کی بات بتاتا ہوں، میں تمہیں اپنے جی کی بات بتاتا ہوں، میرے دل میں، میرے دل و دماغ کے بارے میں تمہیں بتاتا ہوں کہ میرے دل و دماغ میں کیا کیا ہے، کیا کیا ہے؟ بے شمار باتیں ہیں، میرے دل میں بہت ساری باتیں ہیں، یعنی محبت کا اظہار کرنا بھی چاہتا ہوں، محبوب کی تعریف کرنا بھی چاہتا ہوں، یہ بے شمار باتیں میرے دل میں موجود ہیں۔ اے میرے ہمدم، بے شمار باتیں میرے جی میں موجود ہیں، پر مگر لیکن اس کے باوجود کہ دل میں باتیں پائی جاتی ہیں تو بھئی کرو باتیں، بات کرنی چاہیے، لیکن ایک مجبوری ہے۔ کیا مجبوری ہے؟ مجبوری یہ ہے کہ سخن یعنی بات کرنا چاہتا ہوں، کچھ کہنا چاہتا ہوں، اظہار کرنا چاہتا ہوں، لیکن مجبوری یہ ہے کہ سخن یا بات جو ہے وہ تاب لب نہیں آتی۔ تاب لب آنے کا مطلب ہونٹوں تک نہیں آتی، ہونٹوں تک بات کا نہ آنا، بات کی ہمت نہیں ہوتی۔ بات کی ہمت کیوں نہیں ہو رہی ہے؟ محبوب کے سامنے زبان ساتھ چھوڑ دیتی ہے۔ ارادہ تو کیا ہوتا ہے کہ آج اظہار محبت کریں گے، آج بات کریں گے، یہ ارادہ کیا ہوتا ہے، لیکن کر نہیں پاتا۔ کر نہیں پانے کی کیا وجہ ہے؟ کر نہیں پانے کی وجہ کیا ہے؟ کہ اس کے سامنے اقرار محبت نہیں ہو سکتا، ہمت نہیں ہے۔ عزیز طلبہ، ہم ہیں شعر نمبر 7 پر۔ شعر نمبر 7 کیا ہے؟ دور بیٹھا غبار میر ان سے، دور بیٹھا غبار میر ان سے، عشق بن یہ ادب نہیں آتا۔ میر کیا ہے؟ میر شاعر کا شاعرانہ نام ہے، تخلص کے طور پر استعمال ہوتا ہے، یعنی اس کو تخلص کہتے ہیں۔ اب ذکر ہے غبار میر کا۔ غبار میر کیا ہے؟ میر کی گرد، میر اپنی گرد کا ذکر کر رہے ہیں۔ اپنی گرد کیا ہے؟ میر کے مقابلے میں ان کی گرد ادنا اور معمولی ہے۔ گرد کیا ہے؟ دیکھیں، یہ تختہ سیاہ ہے، یہ بلیک بورڈ ہے، اب یہ وائٹ بورڈ ہے، اس وائٹ بورڈ کے اوپر گرد پڑی ہوئی ہوتی ہے۔ یہ گرد کمپیریزن کریں اس بورڈ کے ساتھ تو بورڈ قیمتی ہے، لیکن اس کی یہ گرد جو ہے یہ بہت معمولی ہے، لیکن یہ گرد بھی تو اس کے بورڈ کے وجود کا حصہ ہے۔ ایسا ہی ابھی ایک چیز ہے غبار یعنی گرد، اور یہ کس چیز کی؟ یہ میر کی، اور دوسری طرف میر خود ہے۔ تو یہ میر کی اہمیت بہت زیادہ ہے، لیکن یہ غبار گرد ہے، اس کی بھی تو اہمیت ہے۔ ذکر غبار گرد کا ہے کہ میں نے، یعنی غبار گرد جو کہ ادنا اور معمولی ہے، دور بیٹھا ان سے، کہتے ہیں محبوب سے تو میر کی گرد بھی دور ہے، یعنی میر اپنی گرد کو بھی اپنے محبوب کے پاس نہیں جانے دیتا۔ میر کہتے ہیں میں نے اپنی گرد کو، جو کہ میرے جسم کا حصہ ہے، اس کو بھی اپنے محبوب سے دور رکھا ہے۔ تو اصل بات یہ ہے، جب میں نے اپنی گرد کو محبوب سے دور رکھا ہوا ہے تو خود بھی تو محبوب سے دور ہوں گا۔ معنی کیا بتانا جا رہا ہے؟ معنی اس کا مفہوم یہ ہے کہ محبوب کے پاس نہیں جاتا، محبوب کے قریب نہیں جاتا۔ بھئی یہ کیا بات ہوئی؟ محبوب کے پاس نہیں جاتا، محبوب کے قریب نہ جانا۔ تو کہتے کیا
کہتے میں ادب کرتا ہوں محبوب کا۔ کیسے؟ یہ محبوب کا احترام ہے، اس کی عزت کا خیال ہے کہ اس کے پاس نہ جایا جائے۔ کیوں؟ جب اس کے پاس میں جاؤں گا تو وہ بدنام ہو جائے گا، لوگ اس کو برے ناموں سے پکاریں گے، لوگ اس کو تانے دیں گے، محبت اس کے لیے الزام بن جائے گا۔ اس کے نام کو بچانے کے لیے میں کیا کرتا ہوں؟ میں اپنی گرد کو بھی اس سے دور رکھتا ہوں، اور میں اس کے ادب اور احترام میں یہ کر رہا ہوں۔ بھی یہ ادب کیسے سیکھ لیا؟ سوال یہاں پر یہ پیدا ہوا۔ یہ سوالات میں خود پیدا کرتا ہوں تو میں اگلے لفظ کی طرف چلا جاتا ہوں۔ یہ ادب میں نے کیسے سیکھ لیا؟ عشق بن یہ ادب نہیں آتا۔ کہتے ہیں عشق کے بغیر یہ ادب نہیں آتا۔ میں نے عشق کیا ہے محبوب سے، تب مجھے یہ والا ادب آیا ہے۔ دیکھیں، جو سچا عشق کرتا ہے وہ محبوب کے قریب نہیں جاتا۔ محبوب کی قربت وہ اختیار کرے گا جس کے عشق میں کمی ہوگی، جس کا عشق صادق نہیں ہوگا، وہ چاہے گا کہ محبوب کی قربت اختیار کرے۔ میں نے محبوب سے عشق کیا ہے، اب اس کا احترام میرے دل میں آ گیا، احترام آنے کی وجہ سے میں اس کے پاس نہیں جاتا تاکہ اس کو ان چیزوں کا سامنا کرنا نہ پڑے۔ عزیز طلبہ، یہاں پر ہمارا میر تقی میر کی غزل نمبر 1 کا خاتمہ ہوا۔ یہیں سے آگے کل انشاءاللہ میر تقی میر کی دوسری غزل کا آغاز کیا جائے گا۔ شکریہ والسلام، تب تک کے لیے خدا حافظ۔